لوگوں میں جو ہے نا یہ بہت خوف و ہراس بہت زیادہ ہے, تو لوگوں کو ڈرنا نہیں چاہیے. پریونشن از بیٹر دین کیور, اور پریونشن بھی آپ کے اپنے اختیار میں ہے. کرونا جس کا اس قدر رونا ہے وہ اتنا بھی موذی نہیں جتنا لوگ سمجھ رہے ہیں. سوشل میڈیا کی گمراہ کن باتوں میں نہ آئیں. آپ نے یہ نہیں کہ یہ لاک ڈاؤن آپ کہہ دیجیے مجھے یہ وائرس ہو گیا ہے. ہسٹری بہت ضروری ہے, کسی بندے سے کانٹیکٹ ہے آپ کا, پھر آپ آ کے ٹیسٹ کرا لیں. خدا نہ خواستہ کسی کو ہوتا بھی ہے, ڈرنے کی کیا بات ہے. 99% بندے تو ویسے ہی ریکور ہو جاتے ہیں. صفائی کا خاص خیال رکھنا ہے, باقی آپ متوازن غذا کا استعمال رکھیں, ریزسٹنس آپ میں ٹھیک رہے گی تو آپ کے کوئی پرابلم نہیں ہوگی. یہ پریونشن بھی جنرل پریونشن ہے. کرونا سے بچنا ہے تو صفائی کا خاص خیال رکھیں, صابن سے بار بار ہاتھ دھوئیں, منہ کو غیر ضروری نہ چھوئیں اور دوسروں سے فاصلہ رکھیں. حسن طارق بٹ, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز, اسلام آباد.